नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता फिर से बारूद के ढेर पर खड़ा है। आसमान पर जंगी तारों की गरज, ज़मीन पर मिसाइलों की आग और दिलों में खौफ का राज। वो जंग बंदी जिससे लाखों लोगों ने अमन की एक नई उम्मीद वाबस्ता कर ली थी, अब टूटती हुई नजर आ रही है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के जंग बंदी खत्म होने के ऐलान के बाद खित्ते में एक बार फिर धमाकों की गूंज सुनाई देने लगी और डोनाल्ड ट्रंप ने वाज़ेह अल्फाज में कह दिया कि ईरानियों से डील नहीं करना चाहता। मेरे ख्याल में MOU भी ख़त्म हो चुका है। उन्होंने जो ईरान के खिलाफ तेल की पाबंदियाँ थी वो बहाल कर दी और 80 से ज़ायद फ़ौजी अहदाफ को ईरान के निशाना बनाया, जिनमें फ़ौजी तनसीबात, दिफाई मराकज़ और फ़ौजी अड्डे भी शामिल थे। जी, उनके ख्याल में तो सब ओवर हो गया है, ख़त्म हो गया है। डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं। गैर संजीदा बयानात एक खासा है डोनाल्ड ट्रंप का। इससे पहले भी वो माजी करीब और माजी बईद में ऐसे बयानात देते रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ जो हमला किया गया है और तेल की जो पाबंदियाँ हैं ईरान पर वो बहाल की गई हैं कि वो फ़रोख्त नहीं कर सकता, ये बड़ा तशवीशनाक है। इसके साथ साथ नेटो पर भी गुस्सा जाहिर किया है और जंग के इस वक्त बादल मंडला रहे हैं। जंग बंदी जो हुई थी बड़ी कोशिशों के बाद, पाकिस्तान की बहुत इसमें मेहनत है, उस कोशिश को क्या ज़िक पहुंचने जा रही है, ज़रब लगने जा रही है, इस पर बात करेंगे। मुस्तकबिल क्या होगा। हमारे साथ मौजूद है माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर जनाब डॉक्टर हामिद खान अल मशरिकी साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके कीमती वक्त का। सर, जितने गैर संजीदा बयानात देते हैं अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, क्या उनको इस बयान को भी उसी कैटेगरी में लिया जाए या वाकई आप समझते हैं कि MOU जो हुआ था उसके ख़त्म होने का वक्त आ गया है और वो जंग बंदी जिससे बड़ी तवक्कात हमने वाबस्ता की थी वो तवक्कात टूट गई हैं? बहुत शुक्रिया ज़ीशान। देखिए, मैंने तो पिछले कोई 2-3 दिन पहले भी कहा कि जिस तरह सूरत हाल एकदम से बदल रही है और सदर ट्रंप का जो रवैया है, जो बयानात हैं, वो रौनक से भरपूर, और आज का ये जो स्टेटमेंट है ये तस्हीह का अमेज़ है। मैं ये समझता हूँ कि उनको ये समझना होगा कि ये जो इस तरह का गुफ्तगू है या इस तरह का लहजा है, वो ना तो किसी अमेरिका के सदर ने पहले किया, ना ही किसी सदर को या किसी ऐसी शख्सियत को ज़ेब देता है। लेकिन बदकिस्मती से यही खासा है सदर ट्रंप का कि वो इसी तरह के अल्फाज, इसी तरह की सेंसेशनिज्म के साथ गुफ्तगू करते हैं, जिसका नतीजा जो है वो कभी भी अच्छा नहीं निकल सकता। बात यह है कि इसराइल और स्पॉइलर जो है वो मुकम्मल तौर पर इस सारी जंगबंदी को सबूताज करते में कामयाब होते नजर आ रहे हैं। आपने देखा होगा 2-3 दिन पहले भी मैंने कहा कि ये जो MOU है ये इंतहाई खतरे में है, तो काफी लोगों ने मेरे से इख्तिलाफ किया। मैं ये सिर्फ समझता हूँ कि 4 जुलाई के बाद जो अमेरिका का जो 250th इंडिपेंडेंस डे है, मेरा ख्याल है कि उसके ऊपर वे पॉलिटिकल गेन करना चाह रहे थे। बहुत सारी चीजें थी, बहुत सारे तेल के जहाज तेजी से गुजारना चाह रहे थे। फिर ओमान के रास्ते जो इन्होंने एक सेपरेट कॉरिडोर बनाया अपना हॉर्मुज़ का, जो कि मुआहदे की मुकम्मल खिलाफ वर्जी है। ये जो कह रहे हैं कि ईरान ने ऑयल टैंकर्स पर हमला किया, ये दुनिया को आधा सच बता रहे हैं। सच ये है कि आपना हॉर्मुज़ के ऊपर जो अमेरिका और इत्तेहादियों ने एक नया कॉरिडोर डिजाइन किया, जिसके तहत वो ईरान के पानियों से गुजरने की बजाय डायरेक्ट ओमान के पानियों से गुजरने की कोशिश कर रहे हैं, जिसको के मुकम्मल तौर पर MOU में डिफाइन किया गया है कि आपने हॉर्मुज़ के ऊपर हर तरह का कंट्रोल जो है वो ईरान का रहेगा इन 60 दिनों में, और फिर मुआहदे के तहत जो भी फाइनल होगा। अब बात यह है कि उस मुआहदे की खिलाफ वर्जी पहले अमेरिका की तरफ से हो रही है। दूसरी बात यह कि आपने बिल्कुल ठीक कहा कि पाकिस्तान की सारी कोशिशें जो हैं वो बड़े खतरे से दो चार है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया, जो दुनिया को नजर आया, वो हमेशा के लिए एक तरह से लिखा गया है। मैं समझता हूं कि पाकिस्तान को अब बड़ा मोहतात होना पड़ेगा अपने किरदार के हवाले से, बजाय ये कि पाकिस्तान उनको बहुत ज्यादा जिसको कहते हैं फैसिलिटेशन के नाम के ऊपर पाकिस्तान को एक्सप्लॉइट किया जाए। पाकिस्तान का किरदार जो है वो पहले भी गैर जानिबदाराना रहा, अभी भी गैर जानिबदाराना रहेगा। और एक चीज हमें और समझनी होगी ज़ीशान साहब, वो ये है कि ईरान को अगर ये इस तरह झुकाने की कोशिश करेंगे तो सूरत हाल कभी भी इनके लिए बेहतर नहीं होगी। वहीं आखिर में मैं ये भी बताता चलूं कि हो सकता है कल सदर ट्रंप एक नया यू टर्न ले लें और कहें जी दोबारा मामले ठीक हो रहे हैं, हमारा जुनाब वफद पाकिस्तान जा रहा है मुज़ाकरात के लिए भी, सब कुछ करने के लिए। नेटो का जो इजलास तुर्किया में हुआ है ये बड़ा सिग्निफिकेंट है। सबसे खतरनाक बात यह है कि इसके अंदर नेटो ने जिस अंदाज में अमेरिका की ईरान पर हमायत शुरू कर दी है, ये वो मामला है जो इस मामले को बड़ा खतरनाक कर सकता है। अगर नेटो इसमें कूद जाता है तो वो जो हम इस जंग के शुरू होने से पहले थर्ड वर्ल्ड वॉर सिनेरियोस की ऑप्शंस की बात कर रहे थे, पॉसिबिलिटीज की, वो बड़ी वाज़ेह तौर पर क्लियर हो। लेकिन सर, इन ममालिक का बीच में कूदना, नेटो ममालिक का, और ख़ासतौर पर इस सारे मुद्दे में जो स्टेक होल्डर्स हैं वो चाइना भी है। चाइना चूँकि इन्वॉल्वमेंट उसकी बराह रास्त ना सही लेकिन बिलवास्ता है ज़रूर। सर, ये भुगत चुके, एक दफ़ा सब ममालिक देख चुके हैं कि उस जंग का जो कुछ दिन तक रही थी क्या हाल हुआ, पूरे दुनिया की मईशत उससे मुतासिर हुई। तो उस तरफ शायद ये मुल्क ना जाएं और ये दबाव डालने में कामयाब हो सकेंगे अमेरिका पर।
دیکھیے بات یہ ہے کہ امریکہ جس انداز میں بار بار کہتا ہوں کہ نیتن یاہو کے ٹریپ میں ٹرمپ آئے اور اس دلدل میں پھنس گئے. ٹرمپ نے نہ تو سلامتی کونسل میں لے کے گئے، نہ یونائٹڈ نیشن میں لے کے گئے، نہ امریکی کانگریس سے اس کی منظوری لی، اور نہ ہی نیٹو ممالک یا جاپان یا اس کے اتحادی اس کے ساتھ. اس سب کے باوجود اگر امریکہ اس جنگ میں چلا گیا تو اب نیٹو کی طرف سے جو ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے نیٹو کو امریکہ کی طرف سے، وہ پولینڈ کے اوپر ممکنہ روسی حملے کے نام پہ کیا جا رہا ہے، یوکرائن جنگ کے نام پہ کیا جا رہا ہے، نیٹو کے اتحاد کو ختم کرنے کے نام پہ کیا جا رہا ہے. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جس طرح ترکیے کو آج F-35 طیارے دیے گئے ہیں جس کے اوپر، اور ترکیہ کے اوپر پابندیاں ختم کرنے کی بات کی ہے. یہ وہ سارے لالچ ہیں، یہ ساری وہ ٹیمپٹیشن ہیں جس کے تحت امریکہ چاہ رہا ہے کہ ہر حالت میں نیٹو کو اس جنگ میں گھسیٹے. اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ اگر نیٹو بھی اس جنگ میں آتا ہے تو پھر دوسری جانب چائنا، رشیا، ترکی، پاکستان، ان کی پوزیشن بڑی آکورڈ ہو جاتی ہے. دیکھیے یہ یوریشیا کی طاقتیں ہیں، رشیا، چائنا، ایران، ترکی، پاکستان، ان کا، اور اسپیشلی اگر ترکی کو میں نیٹو میں لے جاؤں تو باقی ممالک کے لیے ایران کا دفاع کرنا ایک لازم و ملزوم ہے، کیونکہ نہ پاکستان یہ افورڈ کر سکتا ہے، نہ چائنا، نہ رشیا، کہ ایران کے اوپر کوئی قبضہ ہو جائے اور ایران کے اندر کوئی اسرائیلی نواز حکومت آ جائے یا ریجیم چینج ہو جائے یا ایران کو تباہ کر دیا جائے. صورتحال بڑی خطرناک ہوگی اگر نیٹو اس میں آ جاتا ہے، یورپ اس میں آ جاتا ہے، تو دوسری جانب پھر بالواسطہ یا بلا واسطہ طور پر کہیں نہ کہیں ایران کی حمایت کے لیے چین کو اور رشیا کو بھی سٹیپ ان کرنا پڑ جائے گا. ڈاکٹر صاحب، ٹائم بائنگ اگر ہم سمجھیں کہ یہ سارا جو MOU ہوا، جو مذاکراتی عمل ہوا، اگر ایک ٹائم بائنگ ٹیکٹک تھی تو ٹائم بائنگ تو سر تب تک ہونی چاہیے تھی کہ جب مڈ ٹرم الیکشن ہونے جا رہے ہیں نومبر میں، اور ادھر اگر اسرائیل میں اکتوبر میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں تو تب تک تو اس کو ان کو لنگر آن کرنا چاہیے تھا، کھینچ تان کر تب تک وقت لے جانا چاہیے تھا. لیکن اتنا بڑی جلدی جو ہے یہ اپنا یوٹرن لیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے، اس کی کیا وجہ دیکھتے ہیں آپ؟ ذیشان دیکھیے ٹائم بائنگ کیوں کرنی تھی کہ اگر ان کے وہ اپنی عوام کو یہ مطمئن کر پاتے کہ اس MOU میں امریکہ اور اسرائیل کی فتح ہے. بدقسمتی سے کہہ لیں یا حقیقت پسندانہ جو انالیسز ہے وہ یہ ہے کہ یہ MOU میں 10 سے 11 پوائنٹ وہ تھے جو ایران کی فتح واضح کرتے تھے. جو صدر ٹرمپ نے بیانیہ بنانے کی کوشش کی کہ جی میں نے ان کو نیوکلیئر سے منع کر دیا ہے، فتح روک دی ہے اور یہ سارا امریکہ کے حق میں ہے، امریکن پبلک نے بھی اور اسرائیلی پبلک نے بھی بالکل بھی اس بیانیے کو نہیں خریدا، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کو اس جنگ میں شکست ہوئی، امریکہ کے لیے مجبوری تھا یہ MOU، اور امریکہ نے گھٹنے ٹیکے ہیں چاہے وہ مانے یا نہ مانے. اب یہ چیز جب اس انداز میں وہ کیش نہیں کر سکے تو اب مڈ ٹرم الیکشن میں تو ان کو یہ ایڈورس ہونے کا ڈر ہے، اس لیے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ شاید دوبارہ سے جنگ کا بیانیہ بنا کر اور اپنے عوام کو جنگ کے نام کے اوپر ووٹ لے لیں، جو کہ نیتن یاہو پچھلے 20 سال سے کرتے آ رہے ہیں. نیتن یاہو کے جو اکتوبر میں الیکشن ہے اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے نیتن یاہو کے سسپینڈڈ وارنٹ اریسٹ ہیں، سسپینڈڈ ان کو سزا ہو چکی ہے. اس ساری صورتحال میں اگر نیتن یاہو الیکشن نہیں جیتے تو وہ سیدھا جیل میں جاتا ہے. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ امریکن جو انتظامیہ اور پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں وہ نیتن یاہو کا کھل کر ساتھ نہیں دے رہے، اسرائیل کا ساتھ دے رہے ہیں، لیکن نیتن یاہو کو وہ لوز کرنے کو بھی تیار ہے. اگر وہ ہارتے ہیں تو امریکہ کو اس سے کوئی اتنا فرق نہیں پڑتا، لیکن صدر ٹرمپ اگر مڈ ٹرم الیکشن ہارتے ہیں تو ان کے لیے وہ جو ان کا محاسبہ ہے وہ بھی ہو سکتا ہے، امپیچمنٹ بھی ہو سکتی ہے، اور اس کے بعد پھر ریپبلکن کا میجورٹی کانگریس اور سینٹ میں رکھنا آلموسٹ امپاسبل ہو جائے گا. اچھا، یہ آج پریس کانفرنس کی ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے، اس میں پھر سے دوبارہ سے وہ ایک تو وہ جنگیں جو انہوں نے رکوائی اپنی طرف سے وہ اس کا بار بار وہ حوالہ دیتے رہے، اور ساتھ ساتھ یہ کہا کہ جی ختم ہو گئی ہے جنگ بندی، اور آج رات انہوں نے حملوں کا خدشہ بھی انڈیا دے دیا ہے کہ ایران پر ہو سکتے ہیں. سر اگر ان کے کہنے کے مطابق، ویسے تو بڑے ہی پریڈکٹیبلی انپریڈکٹیبل ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ آج کوئی حملہ ہو سکتا ہے تو اب جو سارے مذاکراتی عمل میں شریک تھے، ثالث تھے، ان کی مشکلات بھی بڑھ گئی ہیں اور کوئی نہ کوئی انٹروین کرے گا ان کو روکنے کے لیے، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ حملہ ہو جائے؟ کیونکہ ایران نے کبھی بھی بھروسہ نہیں کیا تھا امریکہ پر، یہ ہمیں پتہ ہے، یہ ہمیں علم ہے، آپ بھی اس طرف اشارہ کرتے رہے بارہا. ذیشان دیکھیے ایران کی تیاری بھرپور ہے. ایران نے آپ دیکھیے کہ یورینیم کے حوالے سے بھی اور باقی معاملات کے حوالے سے، آپ نے ہرمز پر کنٹرول کے حوالے سے انہوں نے مکمل کنٹرول قائم رکھا ہوا ہے. موجودہ صورتحال میں مجھے ایسے نظر آ رہا ہے کہ اب صدر ٹرمپ کوئی بڑی کارروائی ایران پر کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں. سب سے بڑی بات میں آپ کو بتاؤں، جو آیت اللہ خامنائی صاحب کا جنازہ ہے اس نے پوری امریکن نیریٹو اور جو ویسٹرن نیریٹو تھا اس کو زمین بوس کر دیا کہ شاید ایران
کے عوام جو ہیں وہ اس انداز میں اس رجیم کے حق میں نہیں آئے، یا اس انقلاب کے جو پاسداران انقلاب یا حکومت ہے اس کے خلاف ہے. آج پورا ایران، عراق، آپ نے دیکھا کتنا بڑا جنازہ چل رہا ہے. خود اظہار کیا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حیرت کا کہ میں تو سمجھتا تھا بڑے خلاف ہیں یہ. جی جسے بات جاری رکھیے گا. ایگزیکٹلی ذیشان، اور آپ دیکھیے کہ یہ جو صورتحال ہے اس کے اندر اگر ایران نے بار بار کہا کہ ان کے جنازے کی تقریبات کے درمیان اگر کہیں پر حملہ کیا گیا تو پھر بہت شدت کا جواب دیا جائے گا. مجھے صرف ایک چیز کا پریشانی یا ڈر ہے، میں بار بار بات کرتا ہوں، وہ یہ کہ ایک طرف سے تو اسرائیل کامیاب ہو گیا اس سیز فائر کو ختم کرانے میں، ایم او یو کو سبوتاج کرنے میں، وہیں اگر خدا نخواستہ اسرائیل اس میں کامیاب ہو گیا کہ عرب اور ایران کی جنگ کرا دی، جس طرح کہ وہ کویت اور بحرین کو اکسا رہا ہے. اور عملی طور پر آپ کو بھی پتہ ہے کہ کویت اور بحرین میں اتنا زیادہ امریکہ کا کنٹرول ہے، امریکن اڈوں کی صورت میں، امریکن فوجیوں کی صورت میں، چھوٹے چھوٹے سے ملک ہیں، چند مربع مائل کے تو ملک ہیں سارے، تو ان کے اندر امریکہ اگر بحرین اور کویت کے نام پر اگر یہ عرب ایران جنگ شروع کرانے میں کامیاب ہو گیا تو صورتحال بڑی خطرناک ہو جائے گی. ایک طرف سے بحرین، ایک طرف سے کویت، ایک طرف سے نیٹو، پھر لازمی بات ہے کہ چائنا، رشیا، ایران، پاکستان، ان ممالک کو بھی کوئی نہ کوئی واضح لائن لینی پڑ سکتی ہے. لیکن مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ آج رات کو بہت زیادہ اس بات کا امکان ہے کہ کچھ نہ کچھ کاروائی ضرور کرے گے، لیکن یہ بہت بڑی حماقت ہوگی کیونکہ ادھر جنازے کی تقریبات چل رہی ہیں. بہت زیادہ اشتعال ہے ایرانی قوم کے اندر انتقام کے حوالے سے، بدلے کے حوالے سے، اور یہ صورتحال بہت خطرناک ہے. اس کا رد عمل بہت سخت ہو سکتا ہے. بہرحال بہت شکریہ ڈاکٹر مشرقی صاحب، آپ نے سارے صورتحال پر اپنا تجزیہ پیش کیا.